اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم على الله بڑی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة کے بعد انتہائی عزت و تقریم کے لائق دوست و بزرگ بھائیوں اس سے جلوہ فرما حضرات علماء کرام مشائخ سادات جیسا کہ صاحبزادہ وسیم الحسن صاحب فرما رہے تھے اس کانفرنس کی فضل و غایت ان کی ان کے احباب کی محنتیں اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے کوشش تو ہوتی ہے وقت پر پہنچ جایا جائے لیکن سفر میں بعض اوقات انسان اس ترتیب سے اپنے ارادوں کو پورا نہیں کر سکتا جب تک اللہ تعالیٰ کی مرضی شامل نہ ہو فجر کی نماز کے فوراً بعد ہی بلکہ پونے چھ بجے نماز پڑھ کے ہم نکل لیے تھے کہ موٹر میں بند کر دی دو ڈھائی گھنٹے ہمیں انتظار کرنا پڑا دھند بہت زیادہ تھا اس بات کا احساس رہتا ہے کہ انتظار بڑا مشکل کام ہے یہ بڑا بوجھ بنتا ہے طبیعت میں ہم سے خود نہیں کیا جاتا تو کسی کو کیوں کرنا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہترین جزا عطا فرمائے مجھے بڑی زیادہ اس بات کا احساس ہے کہ آپ منتظر تھے صاحبزادہ صاحب بھی بار بار فون کر رہے تھے اور موسم کی کچھ حالت ایسی تھی جس کی وجہ سے راستے میں دیر ہوئی آنے میں ہم نے سستی نہیں کی